وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہ صلی اللہ سیدنا محمد مولا علی سیدنا محمد, محمد بیعدہ کل زررت میتا الفا الف مرت سامعین و ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سامن اکرام سورہ انکبود آیت نمبر اکتالیس سامنے کرام آج کے سبق کا موضوع کیا ہم نے اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کے دامن سے توقعات وابستہ کر لی ہیں اس کے ساتھ ہی سامنے کرام آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا وَقَارُونَ وَفِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ فَاسْتَكْبَرُونَ في الارض وما كانوا سابقين اور ہم نے قارون اور فرعون اور حامان کو بھی ہلاک کیا اور بے شک موسا علیہ السلام ان کے پاس واضح نشانیاں لے کر آئے تھے تو انہوں نے ملک میں غرور اور سرکشی کی اور وہ ہماری گرفت سے آگے بڑھ جانے والے نہ تھے فمنهم من ارسلنا عليه حاصبا ومنهم من اخذته الصيحه ومنهم من خسفنا به الارض ومنهم من اغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا انفسهم يظلمون تو ہم نے ان میں سے ہر ایک کو اس کے گناہ کے باعث پکڑ لیا اور ان میں سے وہ طبقہ بھی تھا جس پر ہم نے پتھر برسانے والی آندھی بھیجی اور ان میں سے وہ طبقہ بھی تھا جسے دہشت ناک آواز نے آ پکڑا اور ان میں سے وہ طبقہ بھی تھا جسے ہم نے زمین میں دھسا دیا اور ان میں سے ایک وہ طبقہ بھی تھا جسے ہم نے غرق کر دیا اور ہرگز ایسا نہ تھا کہ اللہ ان پر ظلم کرے بلکہ وہ خود ہی اپنی جانوں پر ظلم کرتے تھے سم اکرم سورہ کبوت آیت نمبر اکتالیس لفظی ترجمہ مسل الزینہ مثال ان لوگوں کی اتخذو من دون اللّہ اولیاء جنہوں نے اللہ کے سوا اور دوست بنا لی ہیں کا مسل الع ان کی مثال مکڑی کسی ہے اتخذت بیتا کہ اس نے گھر تو بنا لیا وہ اوہن البیوتے اور بے شک کمزور گھروں میں لبیت العن مکڑی کا گھر ہے لوکانو یا عالم الکاشی جانیں ان اللہ علم مَا و مادروندون ہی منشین اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو یہ پکارتے ہیں اس کے سوا اور ہستیوں کو وہ العزیز حالانکہ وہ تو غالب ہے الحکیم دانا ہے اور یہ مثالیں ہم بیان کرتے ہیں لوگوں کے لیے اور اس کو نہیں سمجھتے لیکن عالم لوگ اللہ تعالیٰ نے زمین اور آسمان کو با مقصد پیدا کیا ہے اس میں نشانی ہے مومنین کے لیے سبنِ کرام بہت بنیادی مضمون ہے تین چار آیات ہیں لیکن مضمون برا مرکزی ہے سب سے پہلے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں مثال بیان کی ہے ان لوگوں کی جو اللہ کے سوا انہوں نے اور ہستیوں سے توقعات وابستہ کر لکھی ہیں اصل میں تو دیکھیں شرک کی ابتدا کیسے ہوتی ہے کہ کسی اور چیز کو اللہ تعالیٰ کے سوا آپ کسی اور چیز کو بھی اپنا دوست سمجھ لیتے ہیں اپنا کارساز سمجھ لیتے ہیں اور اپنا مددگار سمجھ لیتے ہیں یہ سب اولیاء کے معنی ہیں سامنے کرام دوست کارساز اور مددگار یا مختار ایک کام اس کے آپ حوالے کر دیتے ہیں یا وہ آپ کی دوستی کرتا ہے یا آپ کی کار سازی کرتا ہے یا آپ کی مدد کرتا ہے یہ تمام معنی اولیاء میں پوشیدہ ہے شرک کی ابتدا کیسے ہوتی ہے سامن اکرام دیکھیں ولی ولی مطلب دوست میں نے آپ کو معنی بیان کر دیا اصل میں بات یہ ہے سامن اکرام میں آ, زیادہ دقیق مضامین آپ کے سامنے نہیں بیان کروں گا یعنی مشکل مضامین کہ آپ اس کو سمجھ نہ سکیں دیکھیں ہم انسان ہیں حقیقت تو ہماری روح ہے کہ ہم اس وقت عالم ارواح سے آئے ہیں اور یہاں ہمیں اللہ تعالیٰ نے جسم عطا فرمائے ہم انسان بن گئے اب یہ انسانی جسم میں ہے روح ہماری مغلوب ہے ہماری قوتیں سوچ سمجھ کی جو ہیں وہ محدود ہیں آپ دیکھیں نا ہماری جو عقل ہے وہ محدود ہے اور جو حواس خمسہ ہیں ہمارے جو حواس خمسہ ہیں ہم انہی معاملات کو سمجھ سکتے ہیں جو ہمارے حواس خمسہ کی زد میں آتے ہیں پانچ حواس ہیں نا یہ تو اتنا مشکل مضمون نہیں ہے جو ہمارے حواس ہیں یعنی آپ جس کو آپ دیکھ سکتے ہیں حواس جو ہیں دیکھنے کا ہے حص محسوس کرنے کی ہے سننے کی حص ہے چکھنے کی حص ہے اور اللہ لامثہ وغیرہ تو یہ تمام قوتیں جب آپ ایک چیز پہ یہ قوتیں کام کرتی ہیں یا اس کی زد میں آتی ہیں وہ چیز ہماری سمجھ میں بھی آ جاتی ہے لیکن اگر ایک چیز اس کی زد سے باہر چلی جائے کہ جس کو ہم نہ محسوس کر سکیں نہ دیکھ سکیں نہ سن سکیں اور تو پھر یہ ہے کہ وہ معاملہ سمجھنا مشکل ہو جاتا ہے یہ انسان جو ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم مجھ پہ بھروسہ کرو مجھ سے مدد مانگو اور مجھ پہ اعتماد رکھو توکل رکھو یہ اللہ تعالیٰ کا تقاضا ہے لیکن یعنی یہ اللہ تعالیٰ ہم سے کہتا ہے کہ تم میری بات سنو اور میری بات پہ عمل کرو مجھ پہ توقع رکھو مجھ پہ بھروسہ رکھو میں تمہارا رب ہوں خالق ہوں لیکن ہماری کوئی حس کام نہیں کرتی یعنی اس ذات کو محسوس کرنے کے لیے ہماری کوئی حس کام نہیں کرتی یہ بات ذرا باریک ہے تھوڑی سی سمجھنے کی کوشش کریں تو ہماری حصیں ان ذرائع کے متعلق یعنی اللہ تعالیٰ کے سوا ہمیں کچھ ایسی ہستیاں نظر آتی ہیں جن کے متعلق ہم دھوکہ کھا جاتے ہیں مثال کے طور پہ روپیہ ہے مال جو ہے وہ مال ہمیں ایک تو نظر بھی آتا ہے اور پھر اس سے اگر ہم کسی مال ہمارے پاس ہے کسی کو دے دیں تو اس سے اس کے بدلے ان کاغذوں کے بدلے بہت سی چیزیں ہم حاصل کر سکتے ہیں وہ کہتے ہیں نا یا قاضی الحاجات پیسے کو بعض لوگ کہتے ہیں قاضی الحاجات ہے مشکل کشا ہے رفیع الدرجات ہے یہ ہم ایسے محسوس کرتے ہیں ظاہر ہے اللہ تعالیٰ نے کچھ چیزوں میں طاقتیں تو رکھی ہیں مثال کے طور پہ سانپ کا زہر جو ہے آپ کو مار سکتا ہے تو یہ زہر کس نے پیدا کیا ہے مثال کے طور پہ اسی طرح پانی ہے وہ آپ کی پیاس بجھا سکتا ہے تو یہ ساری چیزیں ہیں یہ میں میری بات اگر میں آپ کو کوشش تو کر رہا ہوں لیکن یہ ہے کہ ہم نے غیر اللہ سے توقعات باندھ لی ہیں کہ یہ ہماری مدد کریں گے یا یہ ہمارے کام آئیں گے مثال میں آپ کو ایک اور دیتا ہوں غیر اللہ سے تعلقات یعنی آپ کسی اعلیٰ حکومت کے کسی عالی عہدیدار سے کو دوست بنا لیتے ہیں ڈی آئی جی صاحب ہیں آئی جی صاحب ہیں ایس جی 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 ایس پی صاحب ہیں آپ ان کے ضلعے میں رہتے ہیں آپ ان کے علاقے میں رہتے ہیں آپ یہ توقع کرتے ہیں کہ بھئی مصیبت کے وقت یہ مجھے بچا لیں گے یعنی ایسا ہوتا ہے ظاہر انسان اپنے تعلقات بڑھاتا ہے کسی مالدار خان نواب سے آپ تعلقات بڑھا لیتے ہیں جو داد و دہش بھی کرتا ہے بعض تو کنجوس ہوتے ہیں نا لیکن جو داد و دہش بھی کرتے ہیں مال کو دے بھی ہیں آپ ان سے ان کے قریب ہونے کی کوشش کرتے ہیں کہ بھئی ان کا میں اعتماد حاصل کر لوں تو ہو سکتا ہے مجھے کچھ مل جائے اسی طرح آپ بعض سیاسی جو آپ کے اگر یہ فوجی حکومت نہیں ہے پاکستان میں تو پتہ بھی نہیں چلتا نا تو سیاسی سیاسی لوگ ہیں تو آپ وزیر اعلیٰ صاحب سے مشیر سے وزیر سے ان ان سے تعلقات بنانے میں آپ فائدہ محسوس کرتے ہیں کہ ان سے میں تعلق جوڑ لوں گا تو کچھ مجھے فائدہ مل جائے گا یعنی مختصر طور پہ سامنے کرام غیر اللہ سے اگر آپ نے توقعات باندھ لی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم انسان پھر شرک کی دلدل میں پھنس جاتا ہے اللہ کو چھوڑ کے دیگر سے دیگر پہ بھروسہ کر لیتا ہے یا ان سے کسی فائدے کی امید لگا لیتا ہے یا ان کے نقصان سے ڈرتا ہے غیر اللہ کے نقصان سے ڈرتا ہے تو پھر یہ شرک میں جا پڑتا ہے لیکن ایک اور چیز ہے سامنے اکرام جو شرک کی بنیاد بنتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے پاس ایک نفس ہے وہ آپ سے نفسانی تقاضا یہ ہوتا ہے کہ تم ظاہر کو حاصل کرو چونکہ نفس کا تعلق جو ہے ظاہر دنیا سے ہے تو وہ آپ سے نفسانی چیزیں جو ہیں اس کا تقاضا کرتا ہے اور کہتا ہے کہ بس یہ دنیا کی طرف دیکھو اور دنیا ہی کو استعمال کرو اور یہ بڑی کامیابی ہے ظاہر ہمیں نفس یہ کہتا ہے تو پھر یہ ہے کہ پھر نفس یہ بھی چاہتا ہے ہمارا نفس یہ بھی چاہتا ہے کہ مجھ میری خواہشات پوری کرو میری خواہشات پہ چلو اور اس کو پورا کرو تو خواہشاتیں نفس کی پیروی لوگ کرنے لگتے ہیں یہ بھی مطلب یہ ہے کہ یہ طریقہ کار بھی ہمیں شرک کی طرف لے جاتا ہے کیونکہ اطاعت تو صرف اللہ تعالیٰ کی ہے کہنا ماننا تو اللہ ہی کا حق ہے اللہ لہ الخلق ولر مخلوق اس کی ہے حکم بھی اسی کا چلے گا یعنی یہ صفت علوہیت یہ تو صرف اللہ تعالیٰ کی ہے اللہ کے سوا دوسرا کوئی الہ تو ہے نہیں لیکن نفس چاہتا ہے کہ مجھ کو اپنا تم دوست بنا لو میری خواہشات پہ چلو نفس یہ چاہتا ہے کہ تم مجھے دوست بنا لو دشمن مت بناؤ مجھے لیکن اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ تم نفس کو دشمن سمجھو اور نفس کے خلاف چلو یعنی نفس کے جو ناجائز تقاضے ہیں ان کو پورا مت کرو اور میرے احکامات کو تم پورا کرو اب یا جو ہم آیت پڑھ رہے ہیں نا سامنے کرم مسَ اللزینت تخظم اندون اللّہ اولیاء کا مسل الع کبوت اطخرت بیت و انََََََََََََََََََََ اولبلیوت لابت العن مثال ان لوگوں کی جنہوں نے اللہ کے سوا اور کسی اور کو اپنا دوست بنا لیا ہے اپنا کارساز سمجھ لیا ہے فائدہ دینے والی چیز سمجھ لیا ہے اس کی مثال جو ہے ان لوگوں کی مثال مکڑی کیسی ہے جو گھر تو بنا لیتی ہے لیکن سب گھروں سے زیادہ کم کمزور گھر جو ہے وہ مکڑی کا ہے اب مکڑی کا گھر مثال کے طور پہ کسی نے ایک کسی مکڑی نے ایک درخت پہ اپنا جالہ تن لیا اپنا گھر بنا لیا ہوتا ہے آؤٹ ڈور یہ گھر بنا لیتی ہیں تو وہ تو نہ اس کو دھوپ سے بجا سکتا ہے وہ گھر نہ اس کو سایہ دے سکتا ہے نہ اس کو بارش سے نہ ہواؤں سے یعنی کمزور ترین گھر ہے جس کو آپ ایک پھونک سے اڑا سکتے ہیں مثال کے طور پہ تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ دیکھو دیگر ہستیوں سے اگر تم نے توقعات وابستہ کر لی تو ضرورت کے وقت وہ تمہارے کچھ کام نہیں آئیں گی وہ ٹوٹ پوٹ کا شکار ہو جائے گا اور یہ سامن کرام اگر ہم اس بات کو سوچیں تو سچی بات یہ ہے کہ مصیبت کے وقت صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کام آتی ہے یعنی اللہ تعالیٰ کی مرضی کے خلاف اگر اللہ کی مرضی نہ ہو منشا نہ ہو تو پیسے سے آپ صحت نہیں پا سکتے پیسے سے آپ موت سے نجات نہیں حاصل کر سکتے بیماری سے نجات حاصل نہیں کر سکتے اپ بہت سی ایسی چیزیں ہیں کہ وہ پیسے سے پھر آپ حاصل نہیں کر سکتے پھر اس وقت کچھ کام یعنی جب اللہ کا اگر کوئی فیصلہ آ جائے اس وقت آپ کی مادی چیزوں میں کوئی چیز پھر آپ کے کام نہیں آئے گی اللہ تعالیٰ کے حکم کے مقابلے میں یعنی ان اس آیت میں یہ ہے کہ دیکھو تمہارا حقیقی ہمدرد کارساز، دوست اور مددگار میں ہوں اگر تم میرے علاوہ مجھے چھوڑ کے دیگر ہستیوں پہ بھروسہ کرو گے تو وہ تمہارے کچھ کام نہیں آئیں گے یعنی ضرورت کے وقت وہ تمہارے کچھ کام نہیں آئیں گی اور یہ ایک ایسی بات ہے سامن اکرام کہ اس کو ہم محسوس کر سکتے ہیں دیکھیں بیماری آتی ہے آپ علاج کراتے ہیں لیکن چاہے آپ دنیا کے جس کونے میں بھی مریض کو لے جائیں بعض اوقات تو ڈاکٹر اس کو جواب دے دیتے ہیں کہ نو نو چانس گھر لے جاؤ اسے دعا کر لو اس کے لیے عام طور پہ تو یہاں تو میں نے سنا ہے یعنی کافی ظاہر ہے دنیا میں رہتے ہوئے ساٹھ سال سے اوپر ہو گئے تو میرے پڑوس میں میرے جاننے والوں میں ایسے لوگ تو ہوں گے جن کے گھر بیمار ہوں اور یہ بھی میں نے سنا ہے کہ ڈاکٹر کہتے ہیں اسپتال سے فارغ کر دیتے ہیں کہ اس کو گھر لے جاؤ بس دعا کر لو اس کے لیے اس کا کیا مطلب کوئی علاج نہیں اب کوئی امید نہیں ہے اس کو گھر لے جاؤ جہاں تک اس کو چل سکتا ہے چلاؤ باقی بس موت اس کا یعنی کوئی چیز پھر روک نہیں سکتی یعنی کوئی سامنے کرم جب اللہ تعالیٰ کا آپ کا فیصلہ آتا ہے نا تو پھر اسباب بن جاتے ہیں بربادی کے اسباب بن جاتے ہیں انسان پھر ہلاکت میں جا پڑتا ہے جو بھی ہو یعنی آپ کے کچھ نہ پیسہ کام آتا ہے اور یہ ایک ایسی باتیں ہیں آپ تفصیل سے اس پہ سوچیں تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کوئی چیز اللہ کے حکم سے آپ کو بچا نہیں سکتی مثال کے طور پہ موت سے کوئی فرار نہیں ہے ہر حالت میں آپ کو موت آکے کے رہے گی ورنہ ڈاکٹر جو تھے وہ کبھی نہ مرتے <laughs> جو اپنا جو دوسروں کا علاج کرتے ہیں نا خود کو بیماری سے بچا لیتے لیکن وہ بھی بیمار بھی ہو جاتے ہیں مر بھی جاتے ہیں تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے سامن اکرام کہ آپ کہ وہ حقیقی کام آنے والی چیز ہو صرف ایک اللہ کی ذات ہے اور میں یہ نہیں کہتا کہ آپ پھر بھی موت سے بچ جائیں گے نہیں لیکن موت پھر آسان ہو جائے گی آپ کے لیے موت پھر ایک کامیابی کا زینہ بن جائے گی آپ کے لیے پھر تو دنیا بدل جاتی ہے نا انسان جب اللہ سے توقعات وابستہ کر لیتا ہے اللہ تعالیٰ کو اپنا دوست اور مددگار سمجھ لیتا ہے اللہ تعالیٰ پھر اس کے کام آتا ہے اور پھر یہ جملہ آتا ہے کہ علیہ صلاح بکافن آبدا کہ کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے علیہ صلاح بےکافن آبدا پھر یہ بھی بات آ جاتی ہے نعم الحسبن اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم امن حسبن اللہ اللہ کافی ہے ہمارے لیے نعم الوکیل بہت اچھا کارساز ہے نعم المولا بہت اچھا مولا ہے نعم النصیر بہت اچھا مددگار ہے من پھر یہ بھی بات آ جاتی ہے کہ من کان للہ کان اللہ لہو جو اللہ تعالیٰ کا ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کا ہو جاتا ہے یعنی وہ اللہ تعالیٰ کا دوست بن جاتا ہے دیکھیں یہ دوستی جو ہے اللہ تعالیٰ سے تو یہ تو پہلے آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ میں نے کن چیزوں کو دوست بنانا ہے یا تو دوستی کا الفاظ ہے نا اور دوستی کے الفاظ قرآن میں اور جگہ بھی استعمال ہوئے ہیں اللہ ولی اللہ آمن من الظلمات الى النور ولزین کفر اولیاء احمد جو لوگ ایمان والے ہیں اللہ ہو ابھی میں نے کیا پڑھا کہ اللہ ولی اللہ زینہ اللہ تعالیٰ مومنوں کا دوست ہے مددگار ہے کارساز ہے مختار ہے کس کا ایمان والوں کا تو وہ یہ ہے کہ پھر اب یہ دوستی میں آپ کو بتا رہا تھا یہ دوستی آپ کے اپنے اس میں ہے اگر آپ اللہ تعالیٰ پہ ایمان لے آئیں اس پہ بھروسہ کر لیں دیکھیں ایمان باللہ کا مطلب کیا ہے ایمان باللہ کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ کہہ دیں آپ مان لیں کہ اللہ کے سوا میرا کوئی مقصد زندگی نہیں ہے اور اللہ ہی میری منزل ہے اور میں نے جانا اللہ کے پاس ہے اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا انا رَاجِعُونَ میں نے جانا اللہ تعالیٰ کے پاس ہے اب اللہ کے سوا نہ میرا کوئی مددگار ہے نہ دوست ہے میرا بھروسہ جو ہے قُل هُوَ الرَّحْمَانُ آمَنَّا بِهِ وَعَلَيْهِ تَوَكَّلْنَا کہ وہ اللہ جو ہے قُلْ هُوَ رحمٰن دیکھو وہ تو رحمان ہے جس پہ ہمارا یقین ہے اور اس پہ ہمارا بھروسہ بھی ہے وَعَلَيْهِ توکلنا اس پہ ہمارا بھروسہ ہے تو مومن جو یہ ایسی بات ہے نا سامن کرام میں یہ کہہ رہا ہوں آپ کو کہ یہ اللہ تعالیٰ سے دوستی کا پہلا قدم آپ نے بڑھانا ہے فَسْكُرُونِ اسکر تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا تم مجھے اعت سے یاد کرو میں تمہیں اپنی رحمت سے یاد کروں گا تو یہ قدم اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ میرا دوست بن جائے کارساز بن جائے میرا مختار بن جائے میرا مددگار بن جائے تو آپ کو صرف اللہ سے اپنا تعلق جوڑنا ہوگا صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات سے اور ایمان لانا ہوگا یقین کرنا ہوگا کہ میں اس دنیا میں اللہ ہی کے لیے آیا ہوں یا آئی ہوں میرا مقصود محبوب و مطلوب اور معبود ایک ہے اللہ پھر اللہ پر یعنی اللہ کو آپ اپنی منزل بنا کے اس کے راستے کا انتخاب کر کے ایک نگران کی نگران نگرانی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کو اپنا کے آپ اللہ تعالیٰ کے راستے پر جب چل پڑتے ہیں تو پھر من کان للہ کان اللہ لہو کے الفاظ آتے ہیں حدیث شریف میں کہ جو اللہ تعالیٰ کا ہو گیا اللہ تعالیٰ اس کا ہو جائے گا من کان للہ کان اللہ لہو جو اللہ کا ہو گیا اللہ تعالیٰ اس کا ہو جائے گا یعنی آپ اپنے معاملات کو اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دیتے ہیں قرآن کی زبان میں وہ آیت یہ ہے کہ وہ افود امری اللّہ ان اللہ بصیر بالعباد کہ میں اپنے تمام معاملات کو اللہ کے حوالے کرتا ہوں یا کرتی ہوں اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے معاملات کو دیکھ رہا ہے بصیرم دیکھ رہا ہے بالعباد اپنے بندوں کے حال کو دیکھ رہا ہے یعنی اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی ضروریات سے واقف ہے اور اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے لیے کافی ہے علیہ صلاح و بے یہ تھوڑی سی سامع اکرام یہ باتیں میں کہہ تو رہا ہوں لیکن ہو سکتا ہے میرے بعض سامعین کے سر سے یہ گزر جائیں تو میں کہتا ہوں کہ یہ ساری پریکٹیکلی باتیں ہیں جب تک آپ اس اس کو پریکٹیکلی نہیں اپنائیں گے تو پھر آپ کو اس کا نہ تو یقین آئے گا اور نہ یہ بات آپ کی سمجھ میں آئی گی یعنی آپ اپنے معاملات کو اللہ کے سپرد کر کے تو دیکھیں اور پھر جو کچھ بھی ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کا تو پھر آپ دیکھیں کہ اس کا نتیجہ کیا ہوگا بہرحال تو یہاں میں آپ کو شروع میں کہہ رہا تھا کہ جن لوگوں نے اللہ سے امید کا دامن چھڑا کے غیر اللہ سے اپنی امید کا دامن وابستہ کر لیا ہے تو پھر یہ ہے کہ یہ اس کی مثال ایسی ہے کہ آپ نے ایک مکڑی کا گھر بنا لیا ہے اور یہ سب سے زیادہ بودہ گھر ہوتا ہے اللہ تعالیٰ یہاں فرماتے ہیں مسل اللزینت مِن دُونِ اللَّهِ اولیاء مثال ان لوگوں کی جنہوں نے اللہ کی سوا اوروں کو اور ہستیوں کو اپنا دوست بنا لیا ہے اب اس ان ہستیوں میں سامنے کرام آپ کے ذاتی پوزیشن بھی ہو سکتی ہے یعنی آپ کی ایک وجاہت ہے آپ کے پاس ایک کاروبار ہے آپ کے پاس ایک چلتا ہوا کاروبار ہے آپ کے پاس بینک بیلنس ہے مثال کے طور پہ یا آپ کے تعلقات ہیں اہل اقتدار کے ساتھ آپ کے تعلقات ہیں ان کو آپ نے دوست بنا لیا ہے ان سے توقعات وابستہ کر لی ہیں الَّذِينَ اتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ اولیاء مثال ان لوگوں کی جنہوں نے اللہ کے سوا اوروں کو دوست بنا لیا ہے کمسلعن کبوت ان کی مثال جو ہے وہ عنکبوت کسی ہے عن کا مطلب کیا ہے مکڑی اتخذت بیتا اب مکڑی نے اپنا گھر تو بنا لیا لیکن وَإِنَّ انَ الْبُجُوتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ تمام گھروں میں کمزور ترین گھر جو ہے وہ بیت عان ہے مکڑی کا گھر ہے تو بار غیر اللہ پہ بھروسہ کرنا غیر اللہ سے توقعات وابستہ کر لینا غیر اللہ کی طرف دیکھنا یا ان سے وابس امیدیں وابستہ کر لینا یہ مشرقین کا شیوہ ہے مومنین کا شیوہ نہیں ہے سامنے کرام اللہ تعالیٰ اس دیکھیں اس میں اللہ تعالیٰ نے مثال بیان کی ہے کہ تم نے اگر میرا دامن چھوڑ کے یا میرے دامن سے اپنی جان چھوڑا کے غیر اللہ سے مخلوق سے اگر تم نے توقعات قائم کر رکھی ہیں اب مخلوق میں میں نے آپ کو بتایا پیسہ بھی ہو سکتا ہے آپ کے تعلقات بھی ہو سکتے ہیں یا آپ کا جو بھی ہے لیکن اگر وہ مخلوق اس کا تعلق مخلوق سے ہے آپ کے دوستوں کا تعلق اگر مخلوق ہے مخلوق میں جو بھی چیز ہے لیکن یہ مکڑی کے گھر کی طرح ہیں بودی ہیں اس کا کوئی اس کو کوئی قرار نہیں ہے اس کو کوئی مضبوطی نہیں ہے یہ نظر تو آتا ہے ایک گھر مکڑی کا گھر بعض اوقات یعنی جی انسان اس نے کتنے ستون کھڑے کر رکھے ہوتے ہیں آپ دیکھیں نا ایسے وہ ہوتے ہیں نا وہ بڑا پیارا وہ شکل تو بڑی پیاری ہوتی ہے بڑی ترتیب سے اور بڑے سارے ستون <laughs> اس نے بنائے ہوئے ہوتے ہیں لیکن وہ صرف وہ نظر ہی آتے ہیں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے دائیں ایک انگلی کا اشارہ کریں ایک پھونک پارے تو وہ بہت سارے ستون جو ہیں ایک پھونک سے گر جائیں گے تو بار وَإِنَّ أَوْحَنَ الْبُيُوتِ کمزور ترین گھر جو ہے گھروں میں لَبَيْتُ العن مکڑی کا گھر ہے لوکانو کانو یعلمون کاش یہ سمجھیں تو ساونِ کرام غیر سے توقعات وابستہ کر لینا غیر کو اپنا مطلوب بنا لینا محبوب بنا لینا غیر اللہ کو اپنا مقصود بنا لینا یہ مکڑی اس کی مثال جو ہے اللہ تعالیٰ یاد دے رہا ہے یہ مکڑی کا گھر ہے اس کا کوئی ما لہا من قرار کوئی قرار نہیں ہے اس کو بہر میں تلاوت کرتا ہوں صابن اکرام میرے ساتھ دہرائیے من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مسل دون تخذ مثال ان لوگوں کی جنہیں جنہوں نے بنایا ہوا ہے اللہ کے جنہوں نے اتخذو بنا لیے ہیں من دون اللہ اچھا چلیں پہلے تلاوت کر لیتے وقت ہے ابھی ہمارے پاس مثل الذين اتخذوا من دون الله اولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وان اوحن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون ترجمہ مسل الضینت تخذو بندون اولیا مثال ان لوگوں کی جنہوں نے بنا لیے ہیں اللہ کے علاوہ کسی اور کو دوست کمسل انکبوت ان کی مثال مکڑی کی سی ہے اتخذت بیتا مکڑی نے بنا لیا اپنے لیے گھر اوہن البجو لَبَيْتُ کبوت اور کمزور گھروں میں مکڑی کا گھر ہے لو کانو یا کاش کہ یہ اس بات کو جان جائیں ساون کرام ابن آیت کی تلاوت اور ترجمہ مثل الذين اتخذوا من دون الله اولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وان اوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون The likeness of those who take to themselves protectors and God is that of the spider. It builds a house. But the most fragile of houses is the spider's house. If they only knew. So, amen,